السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. درس کی ابتدا سے پہلے دو باتیں میں بتانا چاہوں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت صوم و صلات اور حج و زکاة کی حد تک محدود نہیں، بلکہ علم حاصل کرنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، بلکہ علم حاصل کرنا اللہ کی اول اور افضل عبادت ہے. جب شریعت بن رہی تھی، قرآن نازل ہو رہا تھا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا جو فریضہ بتایا وہ نہ نماز کی شکل میں ہے، نہ زکاة کی شکل میں ہے، نہ جہاد کی شکل میں ہے، نہ کسی اور شکل میں، بلکہ سب سے اول اور سب سے افضل جو عبادت اور فریضہ اللہ نے بتایا وہ علم حاصل کرنے کی شکل میں ہے. تو جیسے آپ نے نماز پڑھی اور آپ نے اللہ سے اجر کی امید رکھی، اسی طرح آپ جو بھی علم حاصل کرتے ہیں، دروس کی شکل میں، خطبات کی شکل میں، یا پھر مطالعے کی شکل میں، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کی سب سے افضل شکل ہے. دوسری بات یہ جاننی چاہیے کہ علم کسی بھی مقام پر کسی بھی ذریعے سے آپ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن علم حاصل کرنے کی نیت سے اگر آپ مسجد کی جانب رخ کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ایک وزٹ پر ایک حج کرنے کے برابر اجر دے گا. یعنی جو اجر حج کا اجر بتایا گیا ہے دیگر خیر کے کاموں پر، جیسے مثال کے طور پر جس نے اپنے گھر میں وضو کیا اور با جماعت نماز ادا کی، تو اس کے لیے مکمل حج کا اجر ہے. اور جس نے مسجد کی جانب رخ کیا، خیر کو سیکھنا اور سکھانا اس کا مقصد تھا، اللہ تبارک و تعالی مسجد میں علم حاصل کرنے کی وجہ سے مکمل حج کرنے کے برابر اجر دے گا. تو ہم کو نیت کرنی چاہیے، نیت کی اصلاح اور تجدید کرنی چاہیے. یہ سب اللہ تعالی کی توفیق ہے اور سعادت کی بات ہے، جس پر جس قدر ہم شکر بجا لائیں گے اللہ تبارک و تعالی مزید استقامت عطا فرمائے گا. معزز حاضرین، جس موضوع پر ہمیں روشنی ڈالنی ہے، جس موضوع کو ہمیں سمجھنا ہے، وہ نشے کے متعلق ہے. یعنی دین اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات اور دستور زندگی ہے، جس نے اپنے ماننے والوں کو زندگی کے تمام گوشوں میں رہنمائی کی. ایسے نہیں کہ ہم صرف اپنے عقائد اور ایمانیات کو اہمیت دیں گے، عبادات اور معاملات سے غفلت برتنے لگیں گے، اپنی عادات اور اپنی تہذیب و روایات پر اسلامی نقطہ نظر سے پابند نہیں رہیں گے. ایک مسلمان کو جہاں عقائد اور ایمانیات سیکھنے ہیں، عبادات و معاملات پر بھی نظر رکھنی ہے اور اپنی عادتوں کی بھی اصلاح کرنی ہے. اسی لیے یہ موضوع منتخب کیا گیا کہ شرعی نقطہ نظر سے نشہ کرنے کا کیا حکم ہے. اس موضوع پر جانے سے پہلے، جو افراد نشہ کرتے ہیں انہیں اپنا مقام و مرتبہ جاننا چاہیے کہ اللہ نے انہیں انسان بنایا اور انسان کو اللہ نے عزت بخشی. ہم پر اللہ کی بے شمار نعمتیں ہیں،
وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی ان انگنت لا تعداد اور بے شمار نعمتوں میں ایک اہم نعمت یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بنایا، اور انسان بنا کر اللہ نے ہمیں عزت بخشی۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، اور اس آیت کے اختتام پر اللہ نے مزید یہ بات بتائی، وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، عزت بھی اللہ نے دی انسان کو، اللہ نے انسان کو فضیلت بھی دی، صرف انسان کو۔ جب یہ انسان ایمان کی دولت سے مالا مال ہوتا ہے، تقوی شعاری اور پرہیزگاری اختیار کرتا ہے، تو اللہ کے یہاں اس کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ بلند ہو جاتا ہے۔ اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، ورنہ عام مومن کی حیثیت اللہ کے یہاں کعبۃ اللہ کی عظمت اور اس کی حرمت سے بڑھ کر ہے۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے کعبۃ اللہ پر نظر ڈالی اور اس کے بعد فرمایا، مَا أَعْظَمَكِ وَأَعْظَمَ حُرْمَتَكَ، اے کعبہ تو کتنا عظیم ہے، تیرا کس قدر احترام مومن کے دل میں رہتا ہے۔ وَالْمُؤْمِنُ أَعْظَمُ حُرْمَةً عِنْدَ اللَّهِ مِنْكَ، لیکن ایک مومن کا مقام و مرتبہ اللہ کے یہاں تم سے کئی گنا زیادہ بڑھ کر ہے۔ تو گویا انسان ہونا، مسلمان ہونا، ایمان کی نعمت سے، ایمان کی دولت سے مالا مال ہونا، تقوی شعاری اور پرہیزگاری اختیار کرنا، یہ تمام ایسے کام ہے جو ایک انسان اور مسلمان کا مقام و مرتبہ اللہ کے یہاں بلند کرتے ہیں۔ انسان کو اللہ نے جو عزت بخشی، اس کی بنیادی وجہ مفسرین نے یہ بتائی، انما کان بالعقل، انسان کو جو عزت ملی وہ اس کی عقل کی بنا پر ملی۔ اور پھر اگر آپ قرآن مجید کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ بات معلوم ہوگی، تقریباً 72 آیتیں آپ کو ایسی ملیں گی جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل کا تذکرہ فرمایا، عقل کے صحیح استعمال کرنے پر ابھارا، عقل کی حفاظت کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زور دیا۔ قرآن مجید کی 72 آیتیں آپ کو ملیں گی۔ دین اسلام کے جو قواعد ہیں، مقاصد ہیں، ان میں جو اہم ترین قاعدے ہیں جن کا جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، سب سے پہلی بات اپنی جان کی حفاظت کرنا، اور پھر اپنی عقل کی حفاظت کرنا، اور اپنے دین کی حفاظت کرنا، اپنی نسل کی حفاظت کرنا، اپنے مال کی حفاظت کرنا۔ یہ 5 ایسے قواعد ہیں شریعت کی تعلیمات کے خلاصے کے طور پر آپ کو سیکھنا چاہیے۔ عقل کی حفاظت کرنا، مال کی حفاظت کرنا، جب انسان نشہ کرتا ہے تو شریعت کے ان دونوں مقاصد سے اس کا یہ عمل ٹکراتا ہے۔ شریعت نے عقل کی حفاظت کرنے پر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل کی حفاظت کرنے پر تقریباً 72 آیتیں قرآن مجید میں نازل فرمائی۔ قدیم زمانے میں حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات بتائی کہ عقل اگر کوئی ایسی چیز ہوتی جس کو خریدا اور بیچا جا سکتا تو لوگ عقل کو خریدنے کے لیے بے تحاشا قیمت لگا دیتے، لیکن بڑا تعجب ایسے افراد پر ہوتا ہے جو اپنے مال کے ذریعے ایسی چیز خریدتے ہیں اور استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے اس کی عقل ضائع ہو جاتی ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے سوچنے کا انداز تبدیل کیا۔ نشے کے متعلق میں 3 باتیں آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ ہمارے معاشرے نے درجہ بندی کر دی، بعض منشیات پر حرمت کا فتویٰ لگایا، اور بعض منشیات ایسی ہیں، نشہ آور چیزیں ایسی ہیں جنہیں انٹاکسیکنٹ کہا جاتا ہے، شریعت کی نظر میں وہ حرام ہے لیکن لوگوں نے اس کی حرمت کو کراہت میں تبدیل کر کے مکروہ قرار دے کر لوگوں کے درمیان انہیں رائج کرنے کی ناکام کوشش کی۔
تو ہم کو سب سے پہلے شریعت کی نظر میں خمر کسے کہتے ہیں وہ سمجھنا پڑے گا، کیونکہ خمر کا ترجمہ اگر شراب سے ہم کریں، خمر کا ترجمہ اگر شراب سے کریں کہ اللہ نے خمر حرام کی، اللہ نے شراب حرام کی، تو اس کی ناقص ترجمانی ہوگی. صحیح مفہوم یہ ہے، خمر کا کامل مفہوم یہ ہے، شرعی نصوص کی روشنی میں، صحابہ کرام کی تفسیر کی روشنی میں، کہ خمر صرف شراب کو نہیں کہیں گے بلکہ ہر نشہ آور کو خمر کہیں گے. جس سے بھی نشہ پیدا ہوتا ہو وہ شرعی نقطہ نظر میں خمر کہلاتی ہے، چاہے آپ اسے یا دنیا اسے کچھ بھی نام دے، چاہے وہ چیز پی جانے والی ہو، چاہے وہ چیز سونگھی جانے والی ہو، چاہے وہ چیز جسم پر اپلائی کی جانے والی ہو، چاہے وہ الیکٹرانک ذریعے سے نشے کی چیز ہو، دنیا اسے کچھ بھی نام دے وہ شریعت کی نظر میں نشہ آور ہے، نشہ آور رہنے کی وجہ سے وہ خمر کہلاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مسکر خمر، ہر نشہ آور خمر ہے. ہر نشہ آور جس سے بھی نشہ پیدا ہوتا ہو، جس شکل میں بھی وہ استعمال کی جائے، آدمی مرد ہو یا عورت، عمر کے کسی بھی مرحلے میں ہو، قدیم طریقہ اختیار کرے یا جدید طریقہ اختیار کرے، اگر اس پر نشہ چھانے لگے، نشہ طاری ہونے لگے، تو وہ شرعی نقطہ نظر سے خمر کے دائرے میں داخل ہے. امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے کل مسکر خمر کی شرح میں یہ بات بتائی. اس حدیث کے عموم سے وہ تمام چیزیں حرام قرار پاتی ہیں جو لو لم یکن شراباً، اگر لکوڈ بھی نہیں، اس کے باوجود وہ نشہ پیدا کرتی ہیں تو شریعت کی نظر میں اس کا حکم حرام کا ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے کسی نے نبیذ کے بارے میں سوال کیا، تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا، پیار بھرے انداز سے بچے کو سمجھایا، ان اللہ لم یحرم الخمر لاسمها. ام المؤمنین نے فرمایا کہ اللہ نے خمر کو اس کے نام کی وجہ سے حرام نہیں کیا، وَإِنَّمَا حَرَّمَهَا لِعَاقِبَتِهَا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے انجام کی وجہ سے حرام قرار دیا. فَكُلُّ شَرَابٍ، ہر وہ چیز پی جانے والی چیز ہو، یا کلو شیئن، ہر وہ چیز جس کا انجام شراب کی طرح ہے، خمر کی طرح ہے، تو اس کا حکم بھی شرعی نقطہ نظر سے خمر کی طرح حرام ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے یہ اصول بیان فرمایا. امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ، جو اس امت کی انتہائی الہامی شخصیت ہے، جو اس امت کی انتہائی اپنی شخصیت ہے، عمر رضی اللہ عنہ نے خمر کی ڈیفینیشن جو بیان کی، تعریف بیان کی کہ خمر کسے کہتے ہیں، فرمایا الخمر ما خامر العقل، خمر وہ ہے جو انسان کو مدہوش کر دے، انسان کو متاثر کر دے، انسان کی عقل پر چھا جانے لگے، اس کی کیفیت اگر بدلنے لگے تو شرعی نقطہ نظر سے وہ خمر ہے. لہذا محدثین نے جو بات بتائی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا، امہات المؤمنین نے، اہل بیت نے جو بات بتائی، اور خلفۂ راشدین نے جو بات بتائی، ان کی تمام تفسیرات سے، تعریفات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ خمر صرف شراب کو نہیں کہیں گے، ہر اس چیز کو خمر کہیں گے جو نشے کا سبب بنتی ہے، جو نشہ آور ہے، جو نشہ پیدا کرتی ہے. تو یہ بنیادی غلط فہمی دور کرنے کی ضرورت ہے کہ خمر شراب کو کہا جاتا ہے، ایسی بات نہیں، خمر ہر نشہ آور کو کہتے ہیں. دوسری بات سمجھنے کی یہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما اسکر کثیره فقلیله حرام، اگر کوئی ایسی چیز ہے جس کے زیادہ استعمال سے، زیادہ مقدار میں استعمال کرنے سے نشہ پیدا ہوتا ہو، تو اس چیز کے کم استعمال
کرنے سے بھی احتیاط برتنی چاہیے، وہ بھی حرام ہے۔ ما اسکر کثیرہ فقلیلہ حرام، زیادہ جب استعمال کریں گے نشہ آنے کی وجہ سے وہ حرام قرار پائے گی، لیکن کم مقدار میں استعمال کرنے پر بھی شریعت نے حرمت کا فتویٰ کیوں لگایا؟ کیونکہ آدمی اس کا عادی بن جاتا ہے، آدمی اس کی مقدار بڑھا دیتا ہے، آدمی کو اس کی لت لگنے لگتی ہے، جس کی وجہ سے مقدمے کے طور پر، بلکہ ایک روایت آئے گی تیسری بات کو میں سمجھانے کی کوشش کروں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام کی وجہ سے کم مقدار میں استعمال کرنے سے بھی منع فرمایا ہے۔ تیسری بات جو جاننی ہے وہ یہ ہے، نہا عن کل مسکر و مفجر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں نشہ آور چیزوں سے منع فرمایا، آپ کے سامنے دو چیزیں ہیں، ایک ایسی چیز ہے جو فوراً نشہ پیدا کرتی ہے اور دوسری ایسی چیز ہے جو فوراً تو نشہ پیدا نہیں کرتی لیکن نشے کا ماحول بناتی ہے، نشے کا مقدمہ بنتی ہے، نشے کی ابتدا اور نشے کا سبب بنتی ہے۔ نہا عن کل مسکر و مفتر، دونوں طرح کی چیزوں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ یہ بنیادی باتیں نشے کے حوالے سے، نشہ آور چیزوں کے حوالے سے، منشیات کے حوالے سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگلی بات، منشیات کے تعلق سے شریعت کیا کہتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جب عقیدے کی اہم ترین باتیں سمجھائیں، جیسے فرمایا لا تشرک باللہ شیئا وان قتلت وحرقت، کہ اللہ کے ساتھ تم کچھ بھی شرک نہ کرنا، اللہ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہ کرنا، اس کا مفہوم یہ نکلتا ہے کہ اللہ کی مکمل توحید پر قائم رہنا، لا تشرک باللہ شیئا وان قتلت وحرقت، اگر تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائے، اگر تمہیں جلا کر راکھ کر دیا جائے، تب بھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا۔ اتنی اہم ترین باتیں، عقیدے کی باتیں جب سمجھائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس وقت نشہ آور چیزوں کے استعمال کرنے سے منع فرمایا۔ وَلَا تَشْرَبِ الْخَمْرَ، جتنی منشیات ہیں، نشہ آور چیزیں ہیں، ان کو پینے سے، ان کے تناول کرنے سے، ان کے استعمال کرنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عقیدے کی اہم ترین تعلیمات کے ساتھ منع فرماتے ہیں۔ اگلی بات یہ جاننی چاہیے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتدائی دور میں مختلف انداز سے منشیات کی حرمت قرآن مجید میں نازل فرمائی۔ کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں نقصانات رکھ دیے گئے ہیں، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نشے کی حالت میں نماز سے قریب نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ دو مرحلوں سے فارغ ہونے کے بعد تیسرے مرحلے میں یہ بات بتائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے نجس قرار دیا ہے، لہٰذا اس میں کسی بھی طرح کا خیر نہیں، شیطان چاہتا ہے کہ مسلم معاشرے کو منشیات میں مبتلا کر کے ان کے درمیان عداوت ڈال دے، دشمنی پیدا کر دے اور اللہ کے ذکر سے غافل کر دے۔ لہٰذا اگر مسلم معاشرہ دونوں جہانوں میں کامیاب ہونا چاہتا ہے، فلاح چاہتا ہے، ہر قسم کے خیر کو اپنے دامن میں سمیٹنا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ، مسلم معاشرے کو منشیات سے بالکل احتیاط برتنی پڑے گی، بچنا پڑے گا، تبھی دونوں جہانوں میں کامیابی ہو سکتی ہے۔ صحابہ کرام نے منشیات سے مسلم معاشرے کو بچانے کے لیے جو انداز اختیار فرمایا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا لَأَنْ أَزْنِيَ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَسْرِقَ، کہ آدمی اگر چوری کر لے، آدمی اگر زنا کر لے، دونوں طرح کے الفاظ ادا کیے، لَأَنْ أَسْرِقَ أَحَبُّ إِلَيَّ،
من ان اسکر کہ آدمی نشہ کرے، نشہ کرنے سے کئی گنا زیادہ سنگین، آدمی یہ جرائم کرتا ہے، گناہ کبیرہ زنا کی شکل میں، چوری کی شکل میں، ان دونوں گناہ کبیرہ سے بھی کئی گنا زیادہ سنگین اور خطرناک گنا من ان اسکر یعنی نشہ کرنا ہے۔ اس کی وجہ یہ بیان فرمائی، لأن السكران قد يأتي عليه ساعة لا يعرف فيها ربه، آدمی جب نشے کی حالت میں رہتا ہے تو اس پر ایک وقت ایسا گزرتا ہے کہ جس میں وہ اپنے رب کو نہیں پہچانتا، تو گویا یہ غلطی، زنا کی غلطی اور چوری کی غلطی سے کئی گنا زیادہ سنگین ہے صحابہ کرام کی نظر میں۔ دونوں انداز سے ہمیں حدیث ملتی ہے، کل مسکر حرام، چاہے کوئی بھی جامعہ، چاہے کوئی بھی مفتی، چاہے کوئی بھی معاشرہ کسی نشہ آور کو مکروہ قرار دے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل مسکر حرام، ہر نشہ آور حرام ہے، حرام ہونے میں کوئی دو رائے نہیں، حرمت کا یہ عالم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، کہ جس کا اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان ہے، فلا يقعد على مائدة يشرب عليها الخمر، ایسے دستر پر، ایسے ٹیبل پر، ریسٹورنٹ میں ایسے مقام پر نہیں رہنا چاہیے، ایسے دستر اور ایسے ٹیبل پر جہاں شراب استعمال کی جاتی ہو۔ لہذا آپ کو نشہ آور چیزوں سے بھی بچنا ہے اور ایسے ماحول سے بھی بچنا ہے جہاں پر منشیات استعمال کی جاتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان کی علامت اس کام کو بتائی۔ اس سے دو باتیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں، پہلی بات یہ کہ ایمان صرف دلی تصدیق اور زبانی اقرار کا نام نہیں، بلکہ ایمان میں عمل بھی داخل ہے۔ ایسی جگہوں سے بچنا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ یہ دوسری بات ہے کہ اگر کوئی آدمی منشیات کا استعمال کرتا ہے، نشہ آور چیزیں جہاں استعمال کی جاتی ہیں اس مقام پر رہتا ہے، تو اس کے عمل ہی میں بگاڑ نہیں، اس کی تربیت ہی میں بگاڑ نہیں، بلکہ اس کی اس کے ایمان پر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غلطی کو عقیدے کی غلطی سے تعبیر فرمایا اور اس سے بچنے کو ایمان کی علامت بیان فرمائی۔ اگر آپ عمومی طور پر نصوص کا مطالعہ کریں منشیات کے موضوع کو سامنے رکھ کر، تو پتہ چلے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کام تھے بحیثیت نبوی، بحیثیت نبی جو نبوی ذمہ داریاں تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان ذمہ داریوں کا اللہ نے قرآن میں تذکرہ کیا، فرمایا، یحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے پاکیزہ چیزیں حلال قرار دیتے ہیں اور جو خبیث ہیں، ناپاک ہیں، ان کو حرام قرار دیتے ہیں۔ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اگر کوئی عقل سلیم رکھتا ہو تو نشہ آور چیزوں کو طیبات میں رکھے گا یا خبیث میں شمار کرے گا، تو انسان کو چاہیے کہ یحرم علیہم الخبائث، اس نتیجے پر پہنچے کہ اسلام اگر یہ چیز پاکیزہ ہوتی تو حلال قرار دیتا اور یہ چیز خبیث ہے، اسی لیے یہ حرام کے زمرے میں شمار کی جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کاموں کے بعد دیگر آیات پر بھی نظر رکھنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، لا تلقوا بأيديكم الى التهلكة، کہ تم اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، لا تقتلوا انفسكم، تم اپنے آپ کو قتل مت کرو، اپنی جان مت لو، خودکشی کرنے کے مترادف کوئی کام مت کرو۔ اگر آدمی نقصان دہ چیزوں کا استعمال کرتا ہے، مال کے نقصان کا اور اسی
طرح جان کے نقصان کا، صحت کے نقصان کا اس کو اندازہ ہونا چاہیے، کیونکہ جس چیز کو وہ استعمال کرتا ہے اسی پر لکھا رہتا ہے کہ یہ چیزیں آپ کو ہلاکت میں ڈالنے والی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول بتا دیا، لا ضرر ولا ضرار۔ آدمی جان بوجھ کر اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائے، آدمی کسی اور کو بھی نقصان نہ پہنچائے، آدمی دانستہ طور پر یا غیر ارادی طور پر نقصان پہنچانے سے بچے۔ یہ تفسیر بھی بیان کی گئی ہے، یہ مفہوم بھی بیان کیا گیا کہ آدمی ابتدان بھی نقصان نہ پہنچائے، انتقامی کارروائی کرتے ہوئے کسی اور کو نقصان نہ پہنچائے۔ جو افراد منشیات کا استعمال کرتے ہیں، جیسے سگریٹ نوشی کرتے ہیں، آدمی مال کو بھی ضائع کر رہا ہے اور اسی طرح اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ مال کو ضائع کرنے کے ساتھ ساتھ، اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کے ساتھ ساتھ اس کے اطراف رہنے والے دوست احباب، بیوی بچے، تمام اس کے نقصانات کی لپیٹ میں، زد میں آ جاتے ہیں۔ بلکہ کبھی تو تحقیقات یہ بتاتی ہے کہ منشیات کا استعمال کرنے والوں سے زیادہ اس کے اطراف جو لوگ رہتے ہیں، دھوئیں سے ان کو زیادہ، ان کی صحت کو زیادہ نقصان پہنچتا ہے۔ لہٰذا کسی بھی طرح سے اپنے مال کو نقصان پہنچانا بھی منع ہے، اپنے آپ کو نقصان پہنچانا بھی منع ہے، دوسروں کو نقصان پہنچانا بھی منع ہے۔ جو لوگ نشہ کرتے ہیں، اپنے گھر میں، کاروبار کی جگہ پر، سفر میں، مشترکہ سواریوں میں کتنے لوگوں کو تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو کام ناپسندیدہ ہیں ان میں یہ بات بھی داخل ہے، اضاعت المال، کہ اللہ نے مال ضائع کرنے کو منع کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے کراہت کی، اس کام کو اللہ نے ناپسند کیا۔ ان تمام غلطیوں سے بچنا چاہیے۔ شرعی خلاف ورزیاں منشیات کے استعمال میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ جب کبھی اس موضوع پر گفتگو ہو تو لوگوں کے ذہنوں میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ مسلم معاشرے میں کتنے ایسے لوگ ہیں جو منشیات کی تجارت کرتے ہیں، نشہ آور چیزیں خریدتے اور بیچتے ہیں، ان کے معاملات کا دار و مدار انہی پر ہے، ان کا لقمہ حلال کا ہے یا نہیں۔ ان کی جانب سے جب دعوتیں آتی ہیں تو قبول کرنی چاہیے یا قبول نہیں کرنی چاہیے؟ وہ لوگ جو عبادات انجام دیتے ہیں، نشہ آور چیزوں کا کاروبار کرنے کے بعد، مثال کے طور پر حج کی عبادت کے لیے جاتے ہیں، ایسے مال کے ذریعے جو عبادت ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے یا قبول نہیں کرتا؟ یقین جانے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب نشے کو حرام کیا، منشیات کو حرام کیا، تو یہ تمام ذرائع، آمدنی کے ذرائع شرعی نقطۂ نظر سے حرام ہو جاتے ہیں۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، دو چار وجوہات میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گناہ کے کاموں میں ہاتھ بٹانے سے منع کیا۔ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اس میں گناہ بھی ہے، اپنے آپ پر اور اوروں پر زیادتی بھی ہے۔ لہٰذا آپ چاہے پیسہ لے کر مدد کریں، پیسہ لیے بغیر مدد کریں، دونوں طرح میں ہاتھ، دونوں طرح سے، دونوں شکلوں میں ہاتھ بٹانا اسلامی نقطۂ نظر سے منع ہے۔ دوسری آیت ذہن میں رکھنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، مال کھانا ہو تو حلال ذریعے سے کھائیں، مال کمانا ہو تو جائز راستے سے کمائیں، لیکن اگر کوئی باطل ذریعے سے، ناحق ذریعے سے، حرام راستے سے مال کو حاصل کرتا ہے، مال کھاتا ہے، تو شرعی نقطۂ نظر سے وہ حرام کام کا ارتکاب کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک الفاظ میں، کھلے الفاظ میں یہ بات بتا دی، قاعدے کے طور پر یہ اصول سمجھا دیا، ان اللہ اذا حرم شیئا حرم ثمنہ، کہ اللہ تبارک و تعالی
جب کسی چیز کو حرام قرار دیتا ہے تو اس کی قیمت کو، خرید و فروخت کو، اس کی معاملہ داری کو، ان تمام چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے، مکروہ کہہ کر اس کی قدر و قیمت، مکروہ کہہ کر اس کی کراہت اور حرمت کو گھٹانا یہ مناسب بات نہیں۔ چاہے استعمال کرنا ہو یا معاملہ داری کرنی ہو، دونوں شکلوں میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ یہ چیزیں حرام ہیں، اس کے حرام ہونے میں کوئی دو رائے نہیں۔ اگر آپ شریعت کا اور مطالعہ کرتے چلیں اس حوالے سے کہ منشیات کے دنیا اور آخرت میں کیا کیا نقصانات ہیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کبھی مفتاح کل شر بتایا اور کبھی ام الخبائث سے تعبیر کیا۔ مفتاح کل شر، جب نشہ آور چیزوں سے منع کیا، لا تشرب الخمر، نشہ آور چیزیں مت استعمال کرو، اس کی وجہ یہ بتائی، فإنها مفتاح کل شر، ہر گناہ کا، ہر شر کا دروازہ اور اس کی کنجی یہ نشہ آور چیزیں ہیں۔ مفتاح کل شر، آپ معاشرے میں جرائم کی فہرست تیار کریں اور آپ معاشرے کا جائزہ لیں کہ معاشرہ کس طرح شر کا ارتکاب کرتا ہے، ان تمام میں شرعی نقطہ نظر سے نشہ آور چیزوں کو آپ کو سب سے پہلے رکھنا پڑے گا، ان کی خطرناکی کے پیش نظر۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے ایک واقعہ بیان فرمایا کہ ایک فاحشہ خاتون نے کسی عبادت گزار آدمی کو دھوکے سے اپنے پاس بلایا، یہ کہہ کر بلایا کہ کسی معاملے میں مجھے تمہیں گواہ بنانا ہے، تم میرے پاس چلے آؤ۔ جب وہ عبادت گزار آدمی اس کے پاس جانے لگا، دروازے بند ہونے لگے، اس فاحشہ عورت کے پاس پہنچا جو انتہائی حسین و جمیل تھی، اس فاحشہ عورت نے کہا کہ میں نے تمہیں کسی گواہی اور شہادت کے لیے نہیں بلایا، بلکہ میں نے تمہیں یہاں اس لیے بلایا تاکہ تم میرے ساتھ زنا کرو، یا پھر ایک بچے کی جانب اشارہ کر کے بتایا کہ اس معصوم بے قصور کا قتل کرو، یا پھر شراب کی جانب اشارہ کر کے بتایا کہ تم شراب پیو۔ وہ آدمی مجبور ہو گیا، اسے تین کاموں میں سے کوئی ایک کام کرنا تھا۔ اس نے سوچا کہ اگر وہ زنا کرے گا تو دو افراد کے درمیان گناہ سرزد ہوگا، اس نے سوچا کہ اگر کسی بچے کا قتل کرے تو بے قصور کا قتل کرنے کا گناہ ہوگا۔ اس نے اپنے طور پر غلط اجتہاد کیا، یہ سوچنے لگا کہ نشہ آور چیز کا اگر میں استعمال کر لوں تو اس کا نقصان میری اپنی ذات کی حد تک محدود رہے گا، یہ سوچ کر اس نے نشے کا جام لیا اور نشہ کرنے لگا۔ جب وہ پینے لگا تو مزید مانگنے لگا۔ عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ وہ ایسا بے قابو ہو گیا کہ نشہ بھی اس نے کیا، زنا بھی اس نے کیا، اور قتل بھی اس نے کیا۔ پھر اس واقعے کو بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ یہ جو نشہ آور چیزیں ہیں، شراب یا کچھ بھی ہو، جو نشہ آور چیزیں ہیں وہ ام الخبائث ہے، تمام خبیث چیزوں کی، تمام ناپاک چیزوں کی، تمام گناہوں کی یہ جڑ ہے، بنیادی وجہ بنتی ہے شراب کا استعمال کرنا یا نشہ آور چیزوں کا استعمال کرنا۔ ہمارے دلوں میں سونی معاملات کی کراہت پائی جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی، سودی معاملات پر لعنت بھیجی، لکھنے والے پر لعنت بھیجی، گواہ بننے والوں پر لعنت بھیجی، اور اسی طرح سود کھانے اور کھلانے والوں پر لعنت بھیجی۔ کتنے کام ہو گئے؟ تقریباً چار پانچ کام ہو گئے۔ لیکن جب آپ نشہ آور چیزوں کی احادیث کا، لعنت کی احادیث کا آپ مطالعہ کریں گے تو ایک لمبی فہرست آپ کو ملے گی۔ لعن اللہ الخمر، منشیات خود لعنت زدہ ہے، وہاں پر رحمت نہیں برستی ہے،
جس مقام پر نشہ آور چیزوں کی خرید و فروخت ہو یا جس گھر میں یا جس جگہ پر نشہ آور چیزوں کا استعمال ہوتا ہو وہ ملعون قرار پاتے ہیں، وہاں پر اللہ کی رحمت نہیں برستی۔ لعن اللہ الخمر، پھر فرمایا وشاربها وساقیها، پینے والا استعمال کرنے والا وہ بھی ملعون ہے، پلانے والا وہ بھی ملعون ہے۔ یہ فرمانے کے بعد لعنت زدہ افراد کا سلسلہ جاری رکھا منشیات کی وجہ سے۔ فرمایا وبائعها ومدعها، لوگ کہتے ہیں، سوال کرتے ہیں، منشیات کے خرید و فروخت کا حکم کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو حرام قرار دیا اور یہاں پر لعنت بھیجی۔ بیچنے والا بھی لعنت زدہ، خریدنے والا بھی لعنت زدہ۔ وعاصرها ومعتصرها، تیار کرنے کی اگر کہیں فیکٹری ہو، پروڈکٹ تیار کیا جا رہا ہو، وہ کاریگر بھی لعنت زدہ ہوں گے، وہ مالک بھی لعنت زدہ ہوگا، اور جو آرڈر دے کر تیار کروا رہا ہے وہ آدمی بھی لعنت زدہ ہوگا۔ مزید فرمایا وحاملها والمحمولة إليه، لوگ سوال کرتے ہیں نشہ آور چیزوں کی ڈیلیوری کرنا شرعاً کیسا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی اس آدمی پر جو نشہ آور چیزیں پہنچاتا ہے، جس کی جانب پہنچائی جا رہی ہے وہ بھی آدمی لعنت زدہ ہے، اور پہنچانے والا آدمی بھی لعنت زدہ ہے۔ دیکھیں، سود بھی حرام ہے، اس کی اپنی سنگینی شریعت کی نظر میں ہے، لیکن جب منشیات کا تذکرہ کیا گیا تو سود پر، پانچ کاموں پر، پانچ افراد پر لعنت بھیجی گئی، اور جب منشیات کا تذکرہ کیا گیا تو اتنے سارے افراد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی۔ جب منشیات کا استعمال ہوتا ہے تو عبادتیں متاثر ہو جاتی ہیں، نماز قبول نہیں ہوتی، 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوتی، عبادت کرنی پڑے گی، فریضہ ساقط نہیں ہوگا، لیکن عبادت کا جو اجر ملنا ہے، اللہ کے یہاں جو بری ذمہ ہونا ہے، وہ کیفیت ویسے ہی معلق رہے گی، اجر و ثواب سے محروم ہوں گے۔ 40 دن کی نماز قبول نہیں کی جائے گی، نماز کے ساتھ ساتھ دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی ہیں ان افراد کی جو نشہ کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ مَطْعَمَهُ حَرَام مَطْعَمُهُ حَرَام وَغُذِيَ بِالْحَرَام، جس کا لقمہ حرام کا ہو اس کے لہجے پر بھی اثر پڑتا ہے، اس کے سلوک پر بھی اثر پڑتا ہے، اس کے معاملات پر بھی اثر پڑتا ہے، اس کی عبادات اور اس کی دعاؤں پر بھی اثر پڑتا ہے۔ اس کی دعائیں کیسے قبول ہوگی جبکہ اس کی غذا حرام کی تھی، اس کے جسم میں جو گوشت ہے، جو خون ہے، جو پروان چڑھ رہا ہے، غذیہ بالحرام، حرام کے ذریعے وہ پروان چڑھا، تو وہ کیسے اللہ کے یہاں اپنی دعاؤں کو قبول کروا سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے نقصانات میں یہ بات بھی بتائی کہ ایمان خارج ہو جاتا ہے۔ لا يشرب الخمر وهو يشرب یا لا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن، ایمان باقی نہیں رہتا۔ ایمان اگر رہتا تو اس کا ایمان اسے منشیات سے روکتا، منشیات کے ماحول سے روکتا، لیکن جب ایمان جیسے زنا کے متعلق روایات ہے کہ آدمی جب زنا کرتا ہے تو زنا کے دوران اس کا ایمان ختم ہو جاتا ہے، ایمان کا نور نکل جاتا ہے، بالکل اسی طرح منشیات کے بارے میں بھی یہ بات بتائی گئی کہ ایمان والا آدمی نشے سے دور رہتا ہے اور نشے کے وقت ایمان کی کیفیت متاثر ہو جاتی ہے۔ جب ایمان کی کیفیت متاثر ہو جائے گی، ایمان نکل جائے گا، تو باقی کیا رہے گا؟ احادیث میں دو طرح کے الفاظ ہمیں ملتے ہیں، شارب الخمر مدمن الخمر، کبھی کبھار نشہ کرنے والا یا نشے کا عادی۔ ان دونوں افراد کے لیے حدیث میں کیا الفاظ ہیں؟
تعابدی وثن بت پرست کی طرح ہے۔ نشہ کرنے والا آدمی چاہے کبھی کبھار وہ نشہ کرے یا پھر نشے کا وہ عادی بن جائے، جس طرح بت پرستی شرک ہے اس طرح شرک کی طرح نشہ کرنے کو سنگین گناہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ جب ایمان میں خلل آ جائے گا، شرکیہ کاموں کی طرح کام کرنے لگیں گے تو جنت سے محروم ہو جائیں گے۔ جو افراد جنت میں داخل نہیں ہوں گے ان میں وہ آدمی بھی ہے جو منشیات کا عادی ہے، جب جنت سے محروم ہوں گے تو جہنم رسید ہونا پڑے گا۔ جہنم رسید ہونا پڑے گا تو دنیا میں نشہ کرنے کی وجہ سے جہنمیوں کا خون پینا پڑے گا، جہنمیوں کا پیپ پینا پڑے گا، جہنمیوں کے زخموں سے جو مواد نکلتا ہے وہ مواد پینا پڑے گا۔ اگر دنیا میں نشے سے بچتے تو جنت ملتی، جنت کی شراب ملتی۔ دنیا میں نشہ جب کیا تو جنت بھی ضائع ہوئی، جنت کی شراب اور نعمتیں بھی ضائع ہوئی، جہنم رسید ہونا پڑا اور اہل جہنم جہنمیوں کا خون، ان کا پسینہ، ان کا پیپ اور ان کے زخموں سے نکلنے والا مواد پلایا جائے گا ان افراد کو جو دنیا میں نشہ کرتے ہیں۔ صحابہ کرام کو جب پتا چلا کہ حرمت نازل ہوئی تو صحابہ کرام نے انتظار نہیں کیا، صحابہ کرام نے مہلت نہیں مانگی، نہ فراہم کرنے والوں کے دلوں میں کوئی کھٹک تھی، نہ استعمال کرنے والوں کو کوئی شبہ ہوا۔ جیسے ہی حرمت نازل ہوئی مدینے کی گلیوں میں نشہ آور چیزیں بہا دی گئی، کچھ عذابات احادیث میں بھی بیان کیے گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں جو تادیبی کارروائی کی، ٹہنیوں کے ذریعے مارا، ادب سکھایا منشیات کے عادی افراد کو، اور یہ وعید بھی سنائی کہ اللہ تبارک و تعالی چہروں کو مسخ کر دے گا، اللہ تبارک و تعالی چہروں کو مسخ کر دے گا، اور وہ چہرے بندروں کی شکل میں مسخ ہو سکتے ہیں۔ حدیث میں الگ الگ الفاظ استعمال ہوئے۔ اور دوسری وعید یہ بتائی گئی کہ زمین میں دھسا دیا جائے گا ان افراد کو جو نشہ آور چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ یسمونہا بغیر اسمہا، شراب کو شربت قرار دینے لگے یا کوئی اور نام سے اس کو پکارنے لگے، نشہ آور چیزوں کو مکروہ قرار دینے لگے، کسی بھی طرح سے ہیلے حوالے اور بہانے تلاش کرتے ہوئے منشیات کا اگر استعمال کریں گے تو آخرت کے عذابات کا سامنا کرنا پڑے گا اور دنیا میں بھی سنگین عذابوں کی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ انسان جب نشہ کرتا ہے تو اپنے حالات سے وہ متاثر ہو کر کبھی نشہ کرتا ہے، اپنے غم کو بھلانے کے لیے نشہ کرتا ہے اس کی اپنی دانست کے مطابق، لیکن شرعی نقطۂ نظر سے انسان کو دلی تسکین کیسے ملتی ہے، ذہنی سکون کیسے ملتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قرآن کی تلاوت سے رحمت نازل ہوتی ہے، قرآن کی تلاوت سے بے چین بے قرار دلوں کو سکون ملتا ہے، دلی تسکین ملتی ہے، ذہنی سکون ملتا ہے۔ اللہ کا ذکر چاہے زبان سے ہو، دل و زبان سے ہو، یا تلاوت کی شکل میں ہو، اللہ کے ذکر سے انسان کو سکون ملتا ہے۔ کثرت سے اپنی زبان کو اذکار سے تر رکھنا چاہیے۔ دوسری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، احفظ اللہ یحفظ، تم اللہ کو یاد رکھو، اللہ کو فراموش مت کرو، فرائض کو ادا کرتے ہوئے، اپنا ایمان مضبوط کرتے ہوئے، اللہ پر توکل کرتے ہوئے تم اللہ کو یاد رکھو۔ محدثین نے اللہ کو یاد رکھنے کی ایک شکل یہ بھی بتائی کہ تم فرائض کو انجام دو، منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو،
حدود کا خیال رکھو، احفظ اللہ یحفظ، یقیناً اللہ آپ کی حفاظت کرے گا، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ احفظ اللہ تجد حدود جاہد، آپ اللہ کو یاد رکھیں، اللہ کی مدد آپ کے لیے شامل حال رہے گی، آپ اپنے سامنے اللہ کی مدد کو محسوس کریں گے۔ صحابہ کرام جب اس دیواجی زندگی میں پریشان ہوتے، بیوی سے الجھ جاتے، جیسا کہ علی رضی اللہ عنہ اور فاطمہ رضی اللہ عنہا، ان دونوں کے درمیان گھر میں بحث و تکرار ہوئی، علی رضی اللہ عنہ نکلے، تناؤ تھا، لیکن کہاں پر گئے اور کیا کیا؟ مسجد کی جانب آئے، صحابہ نے تلاش کیا تو علی رضی اللہ عنہ کو مسجد میں پایا، ابو امامہ رضی اللہ عنہ مسجد میں تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا، اے ابو امامہ، نماز کا یہ وقت نہیں ہے، آپ بے وقت مسجد میں کیوں ہو؟ تو ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، هموم لزمتني والديون يا رسول الله، اے اللہ کے رسول، غموں اور فکروں سے دوچار ہوں اور مجھ پر قرض کا بوجھ ہے، قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا ہوں۔ صحابہ نے ایسے حالات میں، ایسے ماحول میں، ایسے عالم میں مسجد کی جانب رخ کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کان اذا فزعه امر خرج الى الصلاه، یا پھر حدیث کے کچھ اور بھی الفاظ ملتے ہیں، فزع الى الصلاه، جب کبھی کوئی خوف زدہ معاملہ درپیش ہوگا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی تشویش کی بات ہوتی، فکر میں مبتلا کرنے والی کوئی بات ہوتی، تو مسجد کی جانب راغب ہوتے، نماز کی جانب راغب ہوتے، کیونکہ نماز میں آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، جعل قوۃ عینی فی الصلاۃ، اور نماز میں دلوں کی راحت ہے، ارحنا بها یا بلال، یہ وہ نسخے تھے علاج کرنے کے، بدل تلاش کرنے کے، سکون تلاش کرنے کے، جو شریعت نے بیان کیے ہیں۔ ان تمام راستوں کو، ان تمام ذرائع کو چھوڑ کر گناہ کا ارتکاب کرنا، منشیات کا استعمال کرنا، یہ شرعی نقطۂ نظر سے غلط بات ہے۔ اپنے اپنے معاشرے کا جائزہ لینا چاہیے، بچوں پر نظر رکھنی چاہیے۔ مسلم معاشرے میں آج خواتین، دیندار گھرانوں کی خواتین اور لڑکیاں، اعلیٰ تعلیم کے نام پر جب باہر نکلتی ہے تو اپنے گھروں میں نشہ کرتے ہوئے پائی جاتی ہے، مختلف شکلوں میں وہ نشہ کر رہی ہیں۔ اپنے معاشرے کو نشے سے پاک معاشرہ بنائیں، اپنے آپ کو بھی بچا کر رکھیں، اہل و عیال کی بھی دینی اور ایمانی تربیت کریں، ان کی اخروی ذہن سازی کریں۔ یقین جانے کے نشے کے استعمال میں بے شمار نقصانات ہیں، اتنا ہی کافی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرک کی طرح اسے، اس کی سنگینی کو بیان فرمایا۔ دنیاوی نقصانات بھی آپ نے سنے، اخروی نقصانات بھی آپ نے سنے، اس کی سنگینی آپ نے جانی، صحابہ کرام نے کتنے سخت الفاظ ادا کیے۔ یہ تمام احکام جاننے کے بعد، ان تمام تعلیمات کو جاننے کے بعد، کیسے کوئی آدمی نشہ آور چیز کا استعمال کر سکتا ہے؟ نشے کو تہذیب کا ایک حصہ بننے نہ دے، نشے کو اپنی عادتوں کا ایک حصہ بننے نہ دے، یہ اللہ کی نظر میں حرام ہے، اللہ کی نظر میں حرام ہے، اور اللہ کی حدود کو تجاوز کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو دین کی صحیح سمجھ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی النبی وسلم۔